अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। राव सनिया अकेडमी में वेलकम। जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैंने इनके बालों पे जो नैनोप्लास्टी का ट्रीटमेंट किया है वो मैं आपको ज़रूर शेयर करूंगी, क्योंकि इनका बाल जला हुआ था और इनके बाल को बहुत ज़्यादा नीड थी। तो मैं फ़र्स्ट पे इनका प्यूरीफाइंग कर रही हूँ। अच्छा, जब मैंने प्यूरीफाइंग किया था, मैंने प्यूरीफाइंग कलर के बाद किया था, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है मैंने इनके डबल ट्रीटमेंट किए थे। लेकिन आपके पास ज़ाहिर आप क्लाइंट का एक ही ट्रीटमेंट कर रहे होंगे, तो फ़र्स्ट पे उनके बालों को प्यूरीफाइंग करेंगे। प्यूरीफाइंग करने का प्रोसीजर मैं आपको अच्छे से समझा चुकी हूँ। वही 5-10 मिनट हम लगा कर छोड़ेंगे। बेशक मेरा जला हुआ बाल था, जब भी मैंने 5 मिनट लगाया है बालों पे, ठीक है। लगाकर छोड़ने के बाद अच्छे से प्यूरीफाइंग शैम्पू जब मैंने कर लिया है तो मैंने छोड़ा उसको 5 मिनट। छोड़ने के बाद मैं अपना नैनोप्लास्टिया का जो मेरा प्रोडक्ट था, ट्रीटमेंट था, वो मैं निकालूंगी बाउल में। अपने हेयर के अकॉर्डिंग वही थोड़ा निकालेंगे, ऐसे प्रोडक्ट नहीं लगाएंगे, जितनी नीड होगी उतना लगाएंगे। यार वो लगाने वाला जो प्रोसीजर था, ठीक है, जो हमने प्रोडक्ट एप्लीकेशन की थी, वो मुझसे थोड़ा सा स्किप हो गया है, सॉरी। तो वैसे ही बिल्कुल सेम प्रोसीजर है जैसे हमने केराटिन में लगाया था। रूट से ½ इंच छोड़ने के बाद पूरा नैनोप्लास्टिया का ट्रीटमेंट हमने लगाया, और लगाने के बाद इनके बालों पे 1 घंटे के लिए उसको छोड़ दिया। पूरा 1 घंटा देने के बाद मैंने एप्रिन से ही इनके बालों को रैप कर दिया था ताकि थोड़ी हीट मिले। और पूरा 1 घंटे के बाद मैं यहाँ पे इनको शैम्पू यूनिट पे लाई हूँ, और शैम्पू यूनिट पे लाने के बाद 100% मैं इनके बालों से प्रोडक्ट को रिंस आउट कर दूँगी, ठीक है। क्योंकि इनका बाल जला हुआ था इसलिए मैं 100% रिंस कर रही हूँ। लेकिन अगर आपका बाल जला हुआ नहीं होगा, ट्रीटेड होगा, तो आप 70% रिंस करेंगे। तो ये अलग अलग हेयर के अकॉर्डिंग मतलब आप इसको यूज़ करते हैं। नैनोप्लास्टिया का जो ट्रीटमेंट है वो हम हेयर कंडीशन के अकॉर्डिंग यूज़ करते हैं। ये बर्न हेयर पे बहुत ज़बरदस्त वर्किंग करता है, और बर्न हेयर को बहुत अच्छे से रिपेयर करता है, और बहुत मतलब मुझे अच्छा लगता है, आइडियल है मेरा कि ये बर्न हेयर पे बहुत प्यारी वर्किंग करता है। बहरहाल ये देखें, मैंने 100% प्रोडक्ट रिंस किया है, और रिंस करने के बाद मैं इनको टॉवल ड्राई कर रही हूँ। टॉवल ड्राई करने के बाद जब मेरे बालों में बिल्कुल पानी नहीं टपक रहा होगा, मेरे बाल अच्छे से टॉवल ड्राई हो जाएंगे, तब मैं क्या करूँगी, सीरम एप्लीकेशन करूँगी। सीरम तो आपको पता है मस्ट है, जब भी कोई हीट वगैरह हम करते हैं तो हमें सीरम लगाना चाहिए बालों पे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत सारी चीज़ें और हैं जो इसके अकॉर्डिंग मैं आपको बताती रहूँगी। और चैनल अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो सब्सक्राइब भी किया कीजिए, और लाइक भी किया कीजिए, और आगे शेयर भी कर दिया कीजिए। कोई भी क्वेश्चन हो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अभी देखें, सीरम एप्लीकेशन की है। सीरम को पहले मैंने टिप्स पे लगाया, फिर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की तरफ लेते हुए आई, और मैंने सीरम एप्लीकेशन करने के बाद इनके बालों को ड्राई करना शुरू किया। इनके बाल देखिए कितने टैंगल फ्री, कितने स्मूथ हो गए, वरना इनका वो बाल जो इनसे ख़ुद कॉम्ब करते हुए नहीं सुलझ रहा था, क्योंकि नीचे का बाल बिल्कुल जला हुआ था। तो अब ये देखें कितना प्यारा माशाल्लाह से इनका बाल हो गया है यहाँ पर, कि मैं फ़िंगर कॉम्ब आराम से कर रही हूँ, और कोई टेंशन नहीं है, कहीं कोई टेंगल नहीं है, कुछ नहीं है, जस्ट फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद। अब जो मैं ड्राई करूँगी तो मैं वर्टिकली ड्राई करूँगी, मतलब अपने ड्रायर को वर्टिकली रखते हुए बालों को सीधा सीधा ड्राई करूँगी, और 100% मैं ड्राई करूँगी। अच्छा देखें, जले हुए बाल हों तो आप ऐसा कर सकते हैं, आप हीट नहीं खोलें ड्रायर की, आप कोल्ड ड्राई कर लें। लेकिन अगर आपके पास जला हुआ बाल नहीं है तो फिर आप हॉट ड्राई कर लें, ठीक है। ट्रीटेड हेयर है तो मेरे पास जला हुआ बाल था तो मैंने कोल्ड ड्राई किया है इनका। कोल्ड ड्राई करने के बाद अब मैं इनके बालों को स्ट्रेट करूँगी, ठीक है। स्ट्रेटनिंग का वही प्रोसीजर होगा जिस तरह से रिबॉन्डिंग में होता है, सेक्शन बाय सेक्शन, बारीक बारीक सेक्शन लेते हुए। लेकिन यहाँ पर चूँकि मैं नैनोप्लास्टिया का ट्रीटमेंट कर रही हूँ और मेरे क्लाइंट का बर्न हेयर था, तो यहाँ पर मुझे थोड़ा हीट एडजस्टमेंट की ज़रूरत है। तो मैं हीट एडजस्टमेंट किस तरह से करूँगी कि जब मेरा बाल जला हुआ बाल है, 10 से 15 बार तो मुझे आयरन करनी है, लेकिन मैं ऊपर के बालों पे 10 से 15 बार कर रही हूँ, क्योंकि ऊपर का बाल मेरा मेटालिक कोटेड था। लेकिन नीचे का बाल मेरा पूरा जला हुआ था, तो मैं वहाँ पर बहुत स्पीडली 1 से 2 बार आयरन करूँगी, इससे ज़्यादा नहीं करूँगी। और ऊपर के बाल पर भी मैं
1 سیکنڈ کے اندر اندر آئرن پاس کروں گی. آئرن ٹائمنگ جو ہے میں پاسنگ آؤٹ کا بہت زیادہ نہیں دوں گی. لیکن اگر آپ کے پاس ٹریٹڈ ہیئر ہے, میٹیلک ہیئر ہے, کوئی اس ٹائپ کا بال ہے جس پہ آپ یہ ٹریٹمنٹ کر رہے ہو, یا نیگرو کرل لے, نیگرو کرل پہ تو وہ 10 سے 15 بار آپ بہت پیارا والا آئرن کریں گے جس طرح ریباؤنڈ میں کرتے ہیں. باقی ٹریٹڈ ہیئر پہ بھی 10 سے 15 بار آپ وہی والا آئرن کریں گے. آئرن کا جو پاسنگ ٹائم ہے وہ آپ اسی طرح سے 1 سیکنڈ کا رکھیں گے. زیادہ دیر آئرن کو نہیں رکھیں گے بال پہ, کیونکہ ظاہر ہے یار بال جلا ہوا ہے, خراب بال ہے میرے پاس, اور آپ کے پاس بھی ٹریٹڈ ہیئر ہوگا. لیکن آئرن زیادہ دیر رکھیں گے, فل ہیٹ ہوگی تو مسئلہ بنے گا. یہاں پر میں نے فل ہیٹ بھی نہیں رکھی ہے. یہاں پر جو میرا سینٹی گریڈ ہے آئرن کا وہ میں نے 160 تک رکھا ہے ٹیمپریچر, اس سے زیادہ نہیں رکھا کیونکہ میرے کلائنٹ کا جلا ہوا بال تھا. یہ بات میں آپ کو بار بار ریپیٹ اس لیے کر رہی ہوں تاکہ آپ کو یاد ہو جائے اور آپ آئرن پہ غلطی نہیں کریں. اگر آپ آئرن پہ غلطی کریں گے تو بال ریپیئرنگ کی جگہ بال ڈیمیجز پہ چلا جائے گا. ٹھیک ہے, بہرحال تو یہ دیکھیں میں نے آئرن کیا پراپر بہت اچھے سے. پورے بالوں کا کلر بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا, کلر ان کا اور زیادہ انہینس ہو گیا ٹریٹمنٹ کے بعد. بہت پیارا ان کا کلر آ گیا ہے, بہت پیارا ان کا ہیئر شیڈ ہے. تو جو میں نے کلرز لیے تھے وہ میں نے اسی شیڈ کے اکارڈنگ لیے تھے کیونکہ ان کی ڈیمانڈ یہ تھی. آئرن پورا کرنے کے بعد دیکھیں میں نے فرنٹ سے الگ سے بال لیے ہیں دوبارہ سیکشن کر کے, اور میں فرنٹ سیکشن کو فرنٹ پہ دوبارہ سے آئرن کر رہی ہوں. کیونکہ ایسا ہوتا ہے نا کہ یہاں پہ فرنٹ پہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بیبی ہیئرز ہوتے ہیں اور اس پہ ہلکا سا ویو رہ جاتا ہے, تو یہ سب نہیں رہنا چاہیے. پراپر اچھا والا آئرن کرنا ہے. آئرن کے بعد آپ یہ رزلٹ دیکھ سکتے ہیں کتنے پیارے ان کے بال ہو گئے ہیں, کتنے اچھے ہو گئے ہیں. جبکہ ہم نے پروڈکٹ 100% رنز آؤٹ کیا ہے, پھر ہم نے یہ پروسیجر کیا ہے. اس پروڈکٹ میں بالکل بھی فیومز نہیں تھے, بالکل بھی 0 فیومز تھے. ٹھیک ہے, تو یہ دیکھیں میرا کلائنٹ کا بال میں 5 سے 10 منٹ دوں گی ان کو مزید, کے بال ان کا تھوڑا کول ڈاؤن ہو جائے کیونکہ ہم نے آئرن پروسیجر کیا ہے. اس کے بعد میں پورے بالوں کو ویٹ کروں گی, اور ویٹ کرنے کے بعد میں ماسک اپلیکیشن کروں گی. ٹھیک ہے, ماسک لگائیں گے ہم پراپر پورے بالوں پہ, بہت اچھے سے ماسک لگائیں گے, ماسک اپلیکیشن کریں گے. ماسک چونکہ ان کا تھوڑا سا ڈرائی تھا تو میں نے اس پہ تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو اسموتھ کیا, اور میں ٹینگل فری تمام بالوں کو کروں گی. اور ماسک میں نے پراپر 100% اپلیکیشن کرنی ہے. ماسک کی یہ نہیں کہ میں تھوڑا سا ماسک لگاؤں اور بچا لوں, اس ٹائپ کا کچھ بھی نہیں کرنا. ماسک کی جو ٹائمنگ دیں گے آپ وہ پورا آدھا گھنٹہ یا پھر 40 منٹ کی ٹائمنگ ایٹ لیسٹ ضرور دیں گے. 40 منٹس یا 30 منٹس, اس سے کم کی نہیں دیجیے گا. خاص کر جلے ہوئے بال پہ تو 40 منٹس دے دیں, بیسٹ ہے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ یار دیکھیں بال جلا ہوا ہے تو اس کو پروٹیکشن کی بھی بہت زیادہ نیڈ ہے. آپ کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, کوئی بھی مسئلہ ہے, آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. آن لائن کلاسز کے لیے آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. میرا واٹس ایپ نمبر میں نے دیا ہوا ہوتا ہے. مارکس کو پورے 40 منٹس میں نے یہاں پر دیے ہیں. 40 منٹس کے بعد میں نے ان کو رنس کر دیا. رنس کرنے کے بعد میں کیا کروں گی, اگین سیرم اپلیکیشن کروں گی, اور سیرم اپلیکیشن کرنے کے بعد میں پھر سے ڈرائی کروں گی. ڈرائی کا پروسیجر میرا پھر سے وہی ہوگا کہ میں ورٹیکلی ڈرائی کروں گی, فنگر کام کرتے ہوئے ڈرائی کروں گی. ڈرائی کرتے ہوئے اس بات کا خیال رکھوں گی میرا بال میں اڑاؤں نہیں, خراب نہیں کروں. اب 100% یہاں پر میں نے جو ہے ماسک کو رنس کیا ہے. ٹھیک ہے, اور ڈرائی کروں گی میں جب ان کے بال کو ٹاول ڈرائی کرنے کے بعد جب ڈرائر کروں گی تو پھر میں ورٹیکلی ہی ڈرائی کروں گی. آپ لوگ بھی ورٹیکلی ڈرائی کیجیے گا, بال کو اڑائیے گا نہیں. ڈرائر کا پروسیجر دیکھ لیجیے گا کس طرح سے میں ڈرائی کر رہی ہوں, اسی طرح سے کیجیے گا. لیکن سیکنڈ ڈرائی پر بھی میں نے ہیٹ نہیں دی ہے, میں نے کولڈ ڈرائی ہی رکھا ہے. کولڈ ڈرائی سے ہی میں ان کے بالوں کو ڈرائی کروں گی. اب یہ دیکھیں کتنا پیارا ان کا بال ہو گیا ہے ماشاءاللہ, فنگر کام بھی ہو رہا ہے آرام سے. اب یہ ورٹیکلی میں ان کے بالوں کو ڈرائی کر رہی ہوں اسٹریٹ, تو آپ کو ابھی سے نظر آ رہے ہوں گے. میں نے ان کے بالوں کو آئرن نہیں کیا, اور اس سے پہلے میں نے آپ لوگوں کو ویڈیو بنائی ہے, ویڈیو بنا کر دکھائی ہے. تو آپ لوگ چاہیں تو ہلکا ہلکا آئرن کر سکتے ہیں. اگر ہلکا ہلکا آپ آئرن کر دیں گے تو بہت اچھا رہتا ہے. چونکہ ہمارا پروڈکٹ ہم واش کر چکے ہیں, ہمارا تمام پروسیجر کمپلیٹ ہو چکا ہے, تو اس لیے آپ آئرن کر دیں گے تو اچھا ہے, نہیں کریں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ جو ہمارا فائنل رزلٹ تھا وہ ہمارے سامنے آ چکا ہے, کیونکہ 2 دن کا یہاں پر ہم نے اسٹے نہیں دیا. یہ نینو پلاسٹک کا ٹریٹمنٹ تھا, سیم ٹائم واش تھا, تو ہم نے سیم ڈے اس کو واش کر دیا ہے. اور اس کا بہت پیارا لک آتا ہے, بہت پیارا رزلٹ آتا ہے. اور چونکہ یہ گولڈ کلر کا تھا تو اس کا پگمنٹ بہت پیارا آتا ہے, گولڈ سا, اور بہت پیارا کلر ان کا انہینس ہو گیا تھا. یہ دیکھیں, یہ اب آپ کو
ڈرائی کرنے کے بعد فائنل رزلٹ نظر آئے گا. یہ دیکھیں میرے کلائنٹ کا میں نے کٹ بھی کیا تھا, فائنل رزلٹ ان کا یہ ہے, اور بہت پیارا ماشاءاللہ الحمدللہ. یہ بہت سیٹسفائی رہیں اور بہت اچھا یہ لاسٹ کرتا ہے 3 منتھ 6 منتھ ڈپینڈ کرتا ہے ہیئر کنڈیشن پہ, اور 1 منتھ بھی کچھ بال بہت زیادہ جو جل جاتے ہیں ان پہ 1 منتھ بھی چلتا ہے. لیکن ہاں یہ ریپیئرنگ بہت اچھی دیتا ہے, نو ڈاؤٹ.